درسته. میں اور نے کالج میں ملے تھے، ہم شادی کرنے والے تھے. ایک پل میں میری پوری زندگی بدل گئی. مجھے نہیں پتا سب کیا چاہتے ہیں. آئی نیڈ یور ہیلپ پلیز رانی. شریا کو ڈھونڈنے میں میری مدد کرو گے پلیز؟ پہلے آپ کی اسکول کی ایک بچی کڈنیپ ہوئی تھی. یہ بچی ہمارے اسکول میں ہے ہی نہیں. اس بچی کو ڈھونڈ رہا ہوں میں. تو جانتا ہے اس کے بارے میں؟ وہ کہاوت سنی ہے، ایک سڑا ہوا آم پوری بیٹی کو برباد کر دیتا ہے. اتنا توڑوں گا نا یا کڑ نزاکت میں بدل جائے گی. سر ایک سیلفی ہو جائے یہ یادگار بنانے کے لیے. خود کی لے رہا ہوں؟ دوں گا بھی سر. ریزلٹ Thank you.